خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف عبد الوحید ابڑو کی۔ لاڑکانہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں بھٹو ہاؤس نودرو میں اجلاس منعقد۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے لاڑکانہ میں پی پی کی تنظیم عہدیداران کو نودیرو میں واقع بھٹو ہاؤس میں طلب کر لیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بلدیات، پبلک ہیلتھ، انجینئرنگ، تعلیم اور وقف اینڈ سروس کے وزراء کو بھی بھٹو ہاؤس نودیرو میں طلب کر لیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا تنظیمی عہدیداران کی موجودگی میں لاڑکانہ میں بلدیاتی مسائل کے حل اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے شعبے میں جاری پیش رفت سے متعلق استفسار۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے تنظیمی عہدیداران کی موجودگی میں لاڑکانہ میں تعلیمی اداروں کی صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں سے متعلق بھی جائزہ لیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو پی پی لاڑکانہ کے عوامی نمائندگان کی موجودگی میں محکمہ بلدیات اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے وزیر ناصر شاہ نے اپنے محکمہ کی کارکردگی سے آگاہ کیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو ضیاء عباس شاہ اور سردار شاہ نے پی پی لاڑکانہ کے عوامی نمائندگان کی موجودگی میں ورکس اینڈ سروس اور تعلیم کے محکموں کی کارکردگی حوالے سے بھی بریفنگ دی۔